ابھی تو بنت اسد تھی طواف کعبہ میں کہ پتھروں میں خوشی سے عجب ہلا لی تھی خدا کا شکر کہ ایک سمت رک گئی ورنہ ہر ایک سمت سے دیوار پھٹنے والی تھی نفس نبی شیر خدا زہرا کا شوہر مولا میرا آقا میرا ساقی کوثر آکی زمینوں کو خود افلاک نے چوما بیت خدا وجد میں کچھ اور بھی جھوما بنت اسد آئیں تو کعبے میں بنا در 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 بنت اسد کہنے لگی ماجرا ہے کیا آنکھ نہیں کھولتا دیکھے میرا بچہ بول نبی بھائی کو ہاتھوں پہ اٹھا کر علی نے دیکھا نہ چہرہ رسول کا شیر خدا نہ بنتا تو بنتا بھی اور کیا بچپن ہی سے جو پالا ہوا تھا رسول کا یہ بھی علی ولی کی فضیلت ہے ایک بڑی جو ہے علی کا شجرہ وہ شجرہ رسول کا رب کی قسم علی تو ہے وہ پہلا نعت خوان جس نے پڑھا ہے پہلا قصیدہ رسول کا نام علی رب نے بہاروں پہ بھی لکھا چاند پہ سورج پہ ستاروں پہ بھی لکھا نام یہی لکھا تھا جبریل کے پر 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 پر